बुलेटिन के आगाज में जिक्र चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का, जो कहते हैं कि नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आएं और इलेक्शन लड़ें। नवाज शरीफ को उनके हल्के से शिकस्त दूंगा। उनका मजीद कहना था कि सिंध को आज़ादी की सबसे ज्यादा जरूरत है। वो गुजरांवाला में आज़ादी मार्च के शुरका से खिताब कर रहे थे। चैलेंज करता हूं कि जब भी नवाज शरीफ तुम वापस आओ और इलेक्शन लड़ो, मैं चैलेंज करता हूं तुम्हारे हल्के में जाके तुम्हें हराऊंगा। और जरदारी तुम और तुम्हारा देसी वलैती बेटा जो अंग्रेज की तरह उर्दू बोलता है, बारिश आता है तो पानी आता है, 14 साल में उर्दू ही नहीं सीख सका। मैं सिंध आ रहा हूं, मुझे जरा इधर से फारग होने दो। जरदारी तुम्हारे पीछे मैं सिंध आ रहा हूं, तैयारी कर लो। सिंध के लोगों को सबसे ज्यादा आजादी की जरूरत है। मैं वो सियासतदान हूं जिसने मुल्क से बाहर नहीं भागना, मैं नवाज शरीफ नहीं हूं। जबकि पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं कि ज्यादातर ज़िमनी इंतखाबात में तहरीक इंसाफ ने फतह हासिल की है, इसलिए हमारा मुतालबा है नए इलेक्शन कराए जाएं। जबकि शाह महमूद कुरैशी बोले, 4 दिन के अमल ने साबित कर दिया हम पुरअमन लोग हैं, नून लीग को समझ जाना चाहिए। वो गुजरांवाला में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। सफर कर रहे हैं हजारों लोग, हम तेज नहीं कर सकते क्योंकि तेज करें तो हादसों का एहतमाल हो जाता है। लिहाजा हम ये चाहते नहीं हैं कि इसको एक तरफ हादसों से बचाना ज़रूरी है और एक तरफ मंजिल पे पहुंचना ज़रूरी है। जब ये बयान दे रहे हैं कि लोग नहीं हैं तो फिर फिक्र की क्या बात है, फिर तो हमें आने दें, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप अपनी सिक्योरिटी विड्रॉ करें और हमें अपना प्रोटेस्ट करने दें। 2-3 हज़ार ही तो लोग हैं, डर क्यों रहे हैं? हमारे मार्च को एक मनफी रंग देने के लिए आपने देखा, कभी कहते हैं ये खूनी मार्च होगा और लाशें गिरेंगी। 4 दिन आपने देख लिया, अल्हम्दुलिल्लाह कोई नाखुशगवार वाक़या नहीं हुआ। लोग आए, बहुत बड़ी तादाद में आए और लोगों ने एक दूसरे के लिए रास्ता बनाया। कोई अफरा तफरी, कोई ऐसा मनफी आपने अमल नहीं देखा होगा। बदकिस्मती से एक अफसोसनाक हादसा ज़रूर हुआ, उसके लिए हमें बहुत तकलीफ़ है, लेकिन उसके अलावा आपने देखा कि पुरअमन था। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि बंदूक से इनकलाब लाने का मास्टरमाइंड किसे धमकियां दे रहा है। अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान के कहने पर मोर्चे लगाने थे। ये कंटेनर पर खड़े होकर मार्शल लॉ के नारे लगवा रहे हैं। एक तरफ अदब, दूसरी तरफ गाली और दिमाग की खराबी है। वह इस्लामाबाद में मीडिया टॉक कर रही थी। जो अमीन गंडापुर जो उनके मिनिस्टर हैं, जो बंदूकों के मोर्चे लगा रहे थे, वो इमरान खान साहब के कहने पे लगा रहे थे। मुझे इस बात में पहले भी कोई शक नहीं था, लेकिन अब ये इस बात का सबूत आ गया क्योंकि उन्होंने कल कह दिया बैलेट या ब्लड शेड। और अब मुल्क के अंदर गाली देकर, बंदूकों से, खूनी इनकलाब लाने से या इस तरह की तकारीर करने से इलेक्शन नहीं मिलते। आपका मकसद मुल्क में खून खराबा, इंतशार, फसाद कि अगर मेरा इक़्तिदार नहीं तो जो आप बातें करते थे कि खुदा न खास्ता मुल्क को 4 टुकड़ों में तकसीम कर दिया जाए, आज आप वो करने के लिए तैयार हैं। आप चाहते हैं कि मुल्क के अंदर इमरजेंसी लगे। ये आपका माइंड सेट है जो आपने रात को इस बात का सबूत दिया है। एक तरफ गाली देते हो, एक तरफ धमकी देते हो, एक तरफ गजाजत उगलते हो और दूसरी तरफ कहते हो मैं अदब से बता रहा हूँ। तो आपका ये दिमागी जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी अरसे से जारी है, लेकिन अब वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाजिया मरी का कहना है कि इमरान खान का मार्शल लॉ से मुतालिक बयान खुद गर्जी की इंतहा है। उन्होंने कहा कि साबित हो गया वो जमहूरियत पसंद नहीं। इमरान नियाजी पाकिस्तान में खून रेजी देखना चाहते हैं। साबिक वज़ीर आज़म इक़्तिदार के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं। वो कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। अहमद नियाजी का मार्शल लॉ के मुतालिक जो बयान है वो खुद गर्जी की इंतहा है। इमरान अहमद नियाजी को आईनी और जमहूरी तरीक़े से इस मुल्क पर जिस इक़्तिदार से निकाला गया, आज वो इमरान अहमद नियाजी उस इक़्तिदार को हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है। बार बार
خونی مارچ یا خونی انقلاب یا بلڈ شیڈ کی باتیں کرنے والا عمران احمد نیازی اس ملک میں صرف خون ریزی دیکھنا چاہتا ہے۔ جس طریقے سے عمران احمد نیازی اپنے اقتدار کے چھن جانے کا غصہ پاکستان پر اتار رہا ہے، اس سے اس کی فرسٹریشن جھلک رہی ہے۔ اسلام آباد کے ریڈ زون میں پولیس، رینجرز، ایف سی اور سندھ پولیس کی بھاری نفری پہنچ گئی ہے۔ ریڈ زون کے اطراف کنٹینرز اور مٹی کے ڈھیر لگا دیے گئے ہیں۔ یاسر ملک اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یاسر، بتائیے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟ پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ اب اس اتوار کی جگہ اگلے اتوار کو اسلام آباد میں پہنچے گا، لیکن اس سے قبل ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کر دیے گئے ہیں۔ اس وقت ہم میریٹ چوک کے قریب موجود ہیں اور یہاں پر جہاں ناکے کے اوپر سیکیورٹی سخت ہے، وہیں پر دوسری جانب جو رینجرز کے اہلکار ہیں ان کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ جگہ جگہ جو ہے وہ ٹینٹ لگا دیے گئے ہیں اسلام آباد پولیس کے لیے، ایف سی پولیس کے لیے، رینجرز کے لیے، اور جو کراچی سے پولیس آئی ہے ان کے لیے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں کہ ان کو رہنے کے لیے ان کی جگہ بنائی جا سکے۔ اس وقت ہم جا رہے ہیں ڈی چوک کی جانب، اس کے باہر بھی پولیس اور رینجرز کی جو اضافی نفری ہے وہ تعینات کی گئی ہے۔ اس وقت ہم ڈی چوک کے مقام پر موجود ہیں اور یہ وہی ڈی چوک ہے جہاں لاسٹ ٹائم پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور پولیس کے درمیان شدید جھڑپ جو ہے وہ دیکھنے میں سامنے آئی تھی۔ تو یہ کنٹینر بڑی تعداد میں یہاں پر لگائے گئے ہیں اور اس کنٹینر کے بالکل جو بیک سائڈ ہے وہاں پر پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مین پارلیمنٹ کو ریڈ زون سے جانے والا جو گیٹ ہے اس کو بھی بند رکھا گیا ہے۔ نادرہ چوک میں اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں اور یہ وہ راستے ہیں جو ریڈ زون کے اندر جو اہم عمارتیں ہیں، جس میں پارلیمنٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، ایوان صدر ہے، وزیر اعظم ہاؤس ہے، وزیر اعظم آفس ہے، یہاں پر ابھی بھی کام کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ ایک تو مین گیٹ جیسے ڈی چوک میں لگایا گیا ہے، اسی طرح کا گیٹ یہاں پہ لگایا جا رہا ہے۔ جو کنٹینر یہاں پر رکھے جا رہے ہیں ان کے اندر مٹی ڈالی جا رہی ہے تاکہ کسی صورت بھی جو کنٹینر ہے وہ اٹھائے نہ جا سکیں۔ بعض اوقات ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب احتجاج ہوتا ہے تو اس احتجاج کے دوران کرین لا کے اس کی صورت میں کنٹینر جو ہے وہ ہٹا لیے جاتے ہیں۔ تو یہ اس وقت مین جو گیٹ ہے وہ بند رہا ہے، پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات کر دی گئی ہے۔ اس وقت ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے اراکین بہادر آباد کراچی میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ آپ کو وہ لائن لینی ہے جو ملک کو معاشی طور پہ بہتر کرے، جو ملک میں سیاسی استحکام لے کر آئے، ملک معاشی طور پہ ترقی کر سکے۔ جو آپ کے ساتھ کھڑا ہے، جو آپ الفاظ استعمال کرتے ہیں، جو آپ پالیسی دیتے ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں اس کے علاوہ تمام لوگ چور ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ تمام لوگ اس کے خلاف ہیں۔ تو اردو میں ایک دوسرا محاورہ بھی ہے کہ انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند۔ اب ایسا نہیں ہوگا۔ خان صاحب، آپ نیچے اترے، آپ زمینی حقائق کو سمجھیں اور اس کے ساتھ چلنے کی کوشش کریں۔ مجھے یاد ہے کہ آج سے 2018 کے الیکشن کیمپین چل رہا تھا، خان صاحب پاکستان کے مختلف حلقوں میں تقریریں کر رہے تھے۔ کیا اعلان فرماتے تھے؟ اعلان فرماتے تھے کہ گورنر ہاؤس کو، پرائم منسٹر ہاؤس کو یونیورسٹی میں تبدیل کر دوں گا۔ کیا اعلان کیا کہ میں 350 ڈیم بناؤں گا۔ کیا اعلان کیا 1 کروڑ عوام کو نوکریاں دوں گا، 50 لاکھ مکان بناؤں گا۔ رزلٹ 0 ملٹیپلائی بائی 0 از اکول ٹو 0۔ جو دعویٰ، جو وعدہ انہوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ کیا، اس پہ بھی تقریباً نہیں ہو سکا۔ ایم کیو ایم پاکستان ایک جمہوریت پسند سیاسی جماعت ہے جو آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر اپنے سیاسی جدوجہد کر رہی ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان یہ سمجھتی ہے کہ ملک میں ہر صورت میں جمہوری روایت کو قائم و دائم رہنا چاہیے۔ میں آگے بڑھنے سے پہلے میں خان صاحب کا وہ جو آج انہوں نے کل رات کو جو فرمایا کہ بیلٹ باکس سے نرم انقلاب اور خونریزی کے ذریعہ چاہے تبکن انقلاب، نہیں، جمہوری طریقہ کار کے مطابق آگے بڑھنا پڑے گا، سیاسی طریقہ کار کے مطابق آگے بڑھنا پڑے گا۔ آپ کو عوام کی بہتری کے لیے کام کرنا پڑے گا۔ پھر آپ فرماتے ہیں، آپ دھمکی دیتے ہیں کہ ماشاءاللہ لگائے تو لگائے۔ پاکستان کے عوام جمہوریت پسند ہیں۔ پاکستان کے عوام کی خواہش ہے کہ ملک میں ہر صورت میں جمہوری روایت قائم و دائم رہنا چاہیے، ملک میں پارلیمنٹ کی بالادستی قائم رہنی چاہیے،
मुल्क में अमन अमान कायम रहना चाहिए। इन तीन नुकात के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। MKM पाकिस्तान वायदा तौर पर मैं समझता हूँ तमाम सियासी हलकों को बिलखसूस PTI से पुरज़ोर अपील करती है कि वो सियासी तरीक़ेकार अपनाए, सियासी मज़ाकरात के ज़रिए मामला को आगे बढ़ाए, और जिस तरीके से हुकूमत पाकिस्तान ने जो मज़ाकराती कमेटी बनाई है उनके साथ बैठे, मसाइल का हल निकालें और बातचीत के ज़रिए, अफ़वाम व तफ़हीम के ज़रिए मामला को आगे बढ़ाएं। साथ साथ मैं हुकूमत पाकिस्तान का भी शुक्रगुज़ार हूँ कि जो मुआहदा MKM पाकिस्तान ने वफाक हुकूमत के साथ किया था, अल्हम्दुलिल्लाह आज अब तमाम लोगों ने, बल्कि कराची के अवाम को ज़बरदस्त खराज तहसीन कि उनका जो वादा मुतालबा था कि कराची सर्कुलर रेलवे, आप सबके इल्म में है, कराची के अवाम के इल्म में आ चुका है कि वो CPEC में शामिल किया गया। कल सबहर एथनिक से के ज़रिए भी उसको पास कर दिया गया। तकरीबन 300 अरब रुपये से ज़्यादा लागत के तौर पर KCR का मनसूबा इंशाअल्लाह पाए तकमील की तरफ जाएगा। साथ साथ सेंसस के हवाले से MKM ने पिछले हुकूमत से भी लड़ाइयाँ लड़ी, कैबिनेट के अंदर हो, असेंबली के अंदर हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, हमने हमेशा हर जगह बात की है। अल्हम्दुलिल्लाह आप देखेंगे कि हमारी पूरी ख्वाहिश है कि 31 मार्च तक सेंसस को मुकम्मल कर लिया जाए और आने वाला इंतखाबात जो वायदा तौर पर MKM की पॉलिसी है कि यस आने वाला इंतखाबात अगस्त 2023 में हो, उससे पहले डिलिमिटेशन मुकम्मल कर लीजिए। 4 महीने जो कानूनी तरीक़ेकार है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को उसमें मुकम्मल करेंगे। अच्छी बात यह है कि चूँकि मेरी पार्टी ने मुझे IT के हवाले से मुंतखब किया था, तो एक गुड न्यूज़ ये है कि इंशाअल्लाह ताला पीर के दिन यानी 7 नवंबर को 42 अरब रुपए की लागत से कराची IT पार्क का संग बुनियाद रखा जाएगा। हम इंशाअल्लाह ताला तमाम साफ़ी हज़रात को, कराची के तमाम IT इंडस्ट्रीज़ के लोगों को, एकेडमिया के लोगों को, तमाम लोगों को दिन बुलाएंगे। तो 42 अरब रुपए की लागत से कराची IT पार्क का संग बुनियाद 7 नवंबर को रखा जाएगा। दूसरी बात क्या थी, हम वफाक हुकूमत के साथ साथ सूबा हुकूमत से क्या कहते हैं कि वो तमाम 30 मार्च नहीं गालिबन 30 मार्च आई डिड रिमेंबर 30 मार्च दोपहर 2 बजे जो एग्रीमेंट सूबाई हुकूमत के साथ हुई, जिसमें बिलावल भुट्टो साहब मौजूद थे, शहबाज शरीफ साहब मौजूद थे, फजलुर रहमान साहब मौजूद थे, बुक्टी साहब मौजूद थे, मैंगल साहब मौजूद थे। उनके सामने क्या था कि हर सूरत में आर्टिकल 140A के हवाले से मामला को पाए तकमील तक लेके जाया जाएगा। बट अनफॉर्चुनेटली वो मामला अब तक हल नहीं किए गए। डिलिमिटेशन के हवाले से MKM पाकिस्तान का वाज़ा दो टोक मौक़िफ़ है कि 60 से 70 सीटें, हमारे वसीम भाई 60 से 70 सीटें ऐसी हैं UC लेवल पे जिसको जेरिमेंडरिंग की गई है, उसमें तब्दीली लाई गई है। MKM ने खुले वाला तौर पर उसको मुस्तरद किया है। यस द नेगोशिएशन इज गोइंग ऑन बिटवीन द पाकिस्तान MKM पाकिस्तान एंड द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, लेकिन वो सुस्त गोई का शिकार है। MKM मुतालबा करती है कि जो दावा जो वादा आपने इन तमाम सियासी रहनुमाओं के दरमियान किया था, यानी जैसे कहते हैं कि एक सियासी जरगे के सामने आपने जो वादा किया था, जो रिटर्न मुआहदा किया था, उस पर हर सूरत में अमल कराया जाए, अब किया जाए, वरना MKM को दूसरा तरीका भी आता है। साथ साथ MKM पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान से भी अपील करती है कि यस अफ़वाम व तफ़हीम के साथ, प्यार और मोहब्बत के साथ, इखलाक़ व खलूस के साथ सियासी मफ़ाहमत का रास्ता अख्तियार होना चाहिए और PTI से बिलख़सूस कि किसी भी खून रेज़ी इनकलाब की तरफ नहीं बल्कि सियासी तरीक़ाकार को अपनाएं और सियासी तरीक़ाकार के मुताबिक आगे बढ़े। बहुत शुक्रिया। इशारा अमीन भाई ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया है। हम सब जानते हैं जब MKM का एग्रीमेंट हुआ PMLN और पीपल्स पार्टी से इस्लामाबाद में, जिसका जिक्र हुआ,
اس وقت ملک کے حالات بہت مشکل میں تھے، اکانومی ایک بہت مشکل میں پھنسی ہوئی تھی، پاکستان سے تعلق تھا جس کا، اس سے نکلنے کے وقت آ رہے ہیں، ایسے میجرز لے رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ جس سے کچھ بہتری نظر آ رہی ہے آگے۔ اب پاکستان میں جب بہتری ہونے لگتی ہے تو اس قسم کے ایلیمنٹس جو ہیں وہ پھر سر اٹھانے لگتے ہیں، پورا ملک اس کو فیس کر رہا ہے۔ میں اپنی بات صرف اس حد تک رکھوں گا یہاں کہ ہمارا جو ایگریمنٹ ہوا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ آرٹیکل 140A سے ریلیٹڈ، جس کا ڈیسیشن سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی دیا ہے، تو ایک وے فارورڈ ہے یہ۔ ہم شکریہ بھی ادا کریں گے پیپلز پارٹی کا بھی کہ ایک لگاتار میٹنگز میں، لگاتار نیگوسیشنز میں ہم کچھ حد تک آگے بڑھے ہیں، جس کو ہم فیز 1 کا نام دیتے ہیں۔ اس میں کافی حد تک میئر کے اختیارات جو ماضی میں تھے اس سے بڑھ کے آگے جائیں گے، اور میئر جو بھی الیکٹ ہو کے آتا ہے وہ کراچی کے عوام کی، حیدرآباد کی عوام کی ویلکم بیک۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کا کہنا ہے کہ عمران خان ایک آئین شکن ہے، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ عمران خان نے اداروں کو متنازع بنانے کی کوشش کی، جبکہ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ آرمی چیف کی تعیناتی وزیر اعظم کا اختیار ہے۔ وہ کراچی میں پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ عمران خان ملک دشمن ہے، عمران خان سیکیورٹی تھریٹ ہے۔ عمران خان کو اسرائیلی اور بھارتی اگر فنڈنگ ہوئی تھی تو اس کے پیچھے کوئی مقاصد تھے، اور وہ مقاصد یہ تھے کہ پاکستان کے اداروں کو متنازع بناؤ۔ عمران خان کسی اور ایجنڈے پر کام کر رہا ہے، یہ آئین شکن آدمی، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ وفاقی حکومت کیوں آرٹیکل 6 کے تحت اس کے خلاف کارروائی نہیں کرتی جب سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ عمران نے آئین توڑا ہے۔ خان صاحب جو مودی کے جیتنے کی دعائیں مانگتے تھے، آج اسی ایجنڈا پہ کام کرتے ہوئے ہمارے اداروں کو متنازع بنا رہے ہیں۔ وضاحت سے لکھا ہوا ہے کہ اس میں کوئی رول نہیں ہے، جو بھی اپوزیشن کے ہیں وہ پرائم منسٹر صاحب کا ثوابدید ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ زرداری ڈاکٹرائن نہیں چاہتا کہ کراچی میں بلدیاتی انتخابات ہوں۔ شہر کے مسائل کا حل صرف بلدیاتی انتخابات کے انعقاد میں ہے۔ وہ ادارہ نور حق کراچی میں پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ ہر فرد چاہتا ہے کراچی میں کب انتخاب ہو، جب قریب پہنچتے ہیں تو یہ دور کر دیتے ہیں۔ یہ ملی بھگت ہو رہی ہے، ایک دوسرے پہ ڈالتا ہے، دوسرا پہلے پہ ڈالتا ہے، اندر اندر کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی، فلاں کہتے ہیں کہ پولیس نہیں ہے، پولیس کہتی ہے رینجرز نہیں ہے، کہتے ہیں حکومت نہیں ہے۔ پھر پتہ چلتا ہے یہ زرداری ڈاکٹرائن کا مسئلہ ہے جس میں سب شامل ہیں، اور اس ڈاکٹرائن میں ایم کیو ایم کو یا تو منتخب کروانا ہے یا انتخاب ہی نہیں کرانا۔ او بھائی یہ کیا ڈرامہ ہے؟ آپ کا ڈاکٹرائن آپ کو مبارک ہو، ہمیں انتخاب چاہیے۔ آپ کی لاڈلی ایم کیو ایم کو اگر لوگ ریجیکٹ کر رہے ہیں تو آپ کہاں سے بیچ میں آ کر کھڑے ہو گئے؟ ہمیں انتخاب چاہیے اور منتخب میئر چاہیے۔ اور اب آپ کو بتائیں، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے کہا کہ عدلیہ کی اولین ترجیح سائل کو انصاف فراہم کرنا ہے۔ اس میں وکلاء کا کردار بھی انتہائی اہم ہے، مگر اہم سٹیک ہولڈر سائل ہے۔ ہمیں سائل کے اعتماد کو بحال کرنا ہے۔ وہ جوڈیشل کمپلیکس کے قیام کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ہم خواہ جج ہوں یا وکیل، ہمارا مقصد یہاں پہ صرف ایک ہے، اور وہ مقصد ہے کہ ان سائلین کی خدمت کرنا، اس عوام کی خدمت کرنا جو ریاست کی کوتاہیوں کی وجہ سے ہم تک پہنچتے ہیں۔ اور ہمیں یہ احساس ہوا کہ نہ ہم سٹیک ہولڈر ہیں جج صاحبان، نہ وکلا سٹیک ہولڈر ہیں، سٹیک ہولڈر ایک ہی ہے، اور وہ لٹیگنٹ ہے جس کو آج تک ان ایکسپینسو اور ایکسپیڈیشس جسٹس نہیں مل سکتا۔